یہ حوالے سے مسئلہ یہ ہے کہ سیدھی سی بات ہے کہ عمران خان صاحب پرویز خاٹک کے ساتھ وہ کریں گے جو انہوں نے اپنے کزن ماجد خان کے ساتھ کیا. کیوں بھائی؟ یہ پرویز خاٹک ان کے جسم سے دوست. ٹھیک ہے. یہ چودھری نثار اور عمران خان صاحب دے ور دا کلوزسٹ ٹرائی اینگل. اوکے. اچھا ان دونوں کا سارا خرچہ جو ہے وائننگ ڈائننگ گھومنا پھرنا یہی ہوتا ہے نا, فلم دیکھنے چلے وہ سب پرویز خاٹک صاحب, کیونکہ ان کے والد صاحب بہت پرانے بہت متبول ٹھیکے دار تھے جنہوں نے یہ نہری نظام وغیرہ ساؤتھ میں بہت بنایا ہمارے پنجاب. ٹھیک ہے. رچ تو جی پرویز خٹک صاحب کو بھی یعنی کہ بہت خرچیلے آدمی ہوتا ہے یہ ان کے لیے. اچھا وہ اسی دوستی کی وجہ سے یہ پرویز خٹک صاحب جو ہے ان کا عمران خان کے ساتھ ہمیشہ رویہ بڑا وہ انٹائٹلمنٹ نہیں ہوتی جیسے پرانے دوست کے ساتھ ہوتا ہے کہ مطلب وہ ان کے گھر جائیں تو یہ گھنٹی نہیں بجائیں گے یہ نہیں کہیں گے چاہے وہی وڈ جسٹ یو نو اوپن دا ڈور اینڈ گو ان. ٹھیک ہے نا. اور کہیں بھی بیٹھ جائیں گے. اس کے بعد ان کے ہاتھ سے سگریٹ کبھی چھوٹتا ہی نہیں ہے تو کچھ بیگمات کو پسند نہیں ہوتا کہ یہ کس طرح کا تھوڑا دوست ہے تو کچھ بیگمات کو پسند نہیں ہوتا نا وہ اٹھا کے آ گئے بس یہ کوئی طریقہ ہے بالکل پھر یہ کہ جہاں مرضی یہ کچھ ٹھیک سمجھ آ گئی نہیں پر پسند آئے نہ آئے وہ ہے تو پھر بھی ادھر ہی نا وہ ہو تو وہ ان کو اب وہ پوسٹنگ کر رہے ہیں. اب آخری انہیں جو پیغام دیا ہے خان صاحب نے وہ یہ کہا ہے کہ آپ وہ کر رہے ہیں تو ان کے بھی داماد ہیں ان کا نام بھی عمران ہے اچھا ان کو بھی ہم وزیر کر لیں گے عمران خٹک. ٹھیک. اور آپ مرکز میں آ جائیں مجھے ضرورت ہے یہاں پہ. اور اس میں یہ ہے کہ پہلے وزارت داخلہ نثار کے پاس تھی آپ لے لو چلو اچھی بات ہے بہت اچھی وزارت. میرا خیال ہے کہ ابھی تک جو پرویز خٹک پوسٹنگ کر رہے ہیں اس کا مقصد صرف ایک ہے کہ عاطف خان کو نہ بننے دیں. اوکے رائٹ. رائیول گروپس تو اتنا گند کرو کہ اس میں سے کسی اور کی گنجائش نکل آئے. ٹھیک ہے. اور وہ شاید کوئی تیمور کوئی نام ہے کوئی وہ بھی ہو سکتا ہے اگر عاطف نہ ہوا تو لاسٹ منٹ دس کین بی کمپرومائز کیونکہ خان صاحب امینڈمنٹ بھی نہیں کر سکتے لیکن خان صاحب کو اپنی لیڈرشپ شو کرنے کے لیے اور پرویز خٹک کے ذہن سے یہ خمار نکالنے کے لیے کہ تمہاری وجہ سے جو ہے اتنی بھاری اکثریت ملی ہے. ہاں ہاں یہ جیسے کہ ماجد خان ان کو کرکٹ سکھانے کی کوشش کرتے تھے کیونکہ اس وقت تک ابھی عمران خان صاحب اسٹار نہیں ہوئے تو ان کے کزن بھی تھے. سبسکرائب کر لیجیے ہمارے چینل کو, ریڈ آئیکن پہ کلک کیجیے, ساتھ میں لگے گھنٹی کے آئیکن کو کلک کیجیے تاکہ آپ کو ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کی اپڈیٹ ملتی رہے. لائک کر لیجیے ہمارا فیس بک پیج ہمارا ٹویٹر ہینڈل لنک نیچے ڈسکرپشن موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.